نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں آپ صحت اور ایمان کی اعلیٰ حالت میں ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے۔ آج میں کچھ ایسے خوابوں کا ذکر کروں گا، اگر کوئی شخص ایسے خواب دیکھتا ہے تو یہ خواب اس کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں، اس کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، صاحب خواب کی موت واقع ہو سکتی ہے، وہ اپنی بیوی کو طلاق دے سکتا ہے، آپ کو غم اٹھانے پڑ سکتے ہیں، آپ بیمار ہو سکتے ہیں، آپ بدنام ہو سکتے ہیں، یا آپ کسی بھی مصیبت میں گرفتار ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ اس طرح کا کوئی خواب دیکھتے ہیں تو سب سے پہلا کام تو کریں، آپ توبہ کریں، پھر آپ اس طرح کے خوابوں کے شر سے بچنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رجوع کریں، توبہ کریں، نماز کا اہتمام کریں۔ یہ جو خواب میں آپ کو بتانے لگا ہوں ان کی تعبیرات کچھ اچھی نہیں ہیں۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ جنگل میں گیا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص غم اٹھائے گا، محتاج ہوگا۔ علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے ہرن کو مارا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے، خواب دیکھنے والا شخص اپنی بیوی کی طرف سے کوئی غم اٹھائے گا، مطلب یا تو اس کی بیوی فوت ہوگی یا کوئی اور پریشانی میں پھنسے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں چشمے کا سیاہ پانی دیکھتا ہے، گندا اور بدصورت پانی دیکھتا ہے، تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے شخص کو غم ملیں گے، بیمار ہوگا، کسی مصیبت میں گرفتار ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں پیاز دیکھتا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص حرام مال کھائے گا، بدنام ہوگا، لوگوں کی غیبت کرے گا، چغلی کرے گا، ایسے شخص کو بھی صدقہ دینا چاہیے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دریا کا گدلا پانی دیکھتا ہے، گندا پانی دیکھتا ہے اور اس میں شکار پکڑتا ہے، تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص ہلاک ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ شخص دریا میں ڈوبا ہے اور اس کے جسم پر کیچڑ لگا ہے، پورا جسم گندا ہو گیا ہے، تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص حاکم وقت سے دکھ اور تکلیف اٹھائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ خواب میں رو رہا ہے پھر ہنستا بھی ہے، تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے شخص کی موت قریب ہے، ایسے شخص کو صدقہ دینا چاہیے، گناہوں سے توبہ کرنی چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ روتا بھی ہے مگر اس کے آنسو نہیں نکلتے، تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص کسی تکلیف اور مصیبت میں گرفتار ہوگا، رنج اور دکھ اٹھائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے روزہ رکھا ہے اور پھر توڑ دیا ہے، تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص دین سے دور ہوگا، بھوک، مفلسی اور تنگ دستی کا شکار ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ کسی بزرگ کوئی بزرگ اس کا جاننے والا غمگین حالت میں ہے، پریشان حال ہے، تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے شخص کی کوئی چیز گم ہوگی، اس کا نقصان ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس کا بیٹا پیدا ہوا ہے اور اس نے پیدا ہوتے ہی اپنے باپ سے باتیں کی ہیں، تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص فوت ہوگا، ایسے شخص کو صدقہ دینا چاہیے، توبہ کرنی چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے خوابوں کو ہمارے لیے باعث رحمت اور باعث برکت بنائے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔